بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میرے پیارے ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے۔ اللہ برکت دے آپ کی عمر میں، صحت میں، رزق میں۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ یہ آپ کی طرف سے محبت ہوتی ہے، اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ آئیے میرے چینل کو دیکھیے۔ اہم نسخہ لایا ہوں جو سردیوں کا خاص تحفہ ہے، اور آپ نے اس قہوے کو دن میں 2 بار گڑ ڈال کر چسکی لگا کر پینا ہے۔ آپ نے اس کو ضرور ٹرائی کرنا ہے اور بنا کر پینا ہے۔ یہ نسخہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کو بار بار نزلہ، زکام، فلو، کھانسی ہو جاتی ہے، چھینک چھینک کر برا حال ہو جاتا ہے۔ ان کے لیے یہ دیسی نسخہ بہت ہی اہم ہے، اور جو آپ نے اس میں چیزیں استعمال کرنی ہے وہ آپ کو میں بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے دار چینی لینی ہے 1 پیس، سونف لینے ہے 1 چمچ، اناب 3 عدد، لسوڑی 3 عدد، گڑ حسب ذائقہ، ملٹھی 1 پیس اور سبز الائچی 3 عدد۔ اس نسخے کو آپ نے بنانا کیسے ہے؟ 1 دیچکی آپ نے لے لینی ہے، اس میں 2 کپ پانی ڈال دینا ہے اور چولہے پر رکھ دینا ہے۔ ساری چیزیں اس میں ڈال دینی ہے، اور جب 2 کپ پانی 1 کپ رہ جائے تو آپ نے اتار کر اس کو آہستہ آہستہ چسکی لگا کر آپ نے پینا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو پہلے ہی خوراک میں فوری آرام آ جائے گا۔ آپ اس کو ضرور پیتے رہیں تو پوری سردیوں میں انشاءاللہ آپ کو فلو، زکام، چھینکیں وغیرہ اور بلغم، کھانسی وغیرہ نہیں ہوگی۔ یہ گھریلو ٹوٹکا آپ ضرور استعمال کریں تاکہ آپ خوشحال رہیں۔ جی میرے پیارے ویورز، میرے چینل کو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، دنیا آخرت کی بلائیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔